بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو ویری مچ، آپ تمام آئے، آپ کی تشریف آوری کا شکریہ. آج کی پریس کانفرنس کا مقصد، مانسہرا پولیس نے بہترین کارکردگی دکھائی. تھانہ صدر کی پولیس نے لاکھوں روپے کی مالیت کے 16 موٹر سائیکل جو کہ مختلف علاقوں اور دیگر صوبوں سے چوری کیے گئے تھے، سکسیسفلی 16 نمبر آف موٹر سائیکل انہوں نے برآمد کیے، اور 2 موٹر سائیکل چور دانش طارق اور محمد ساجد ان کو اریسٹ کیا اور ریکوری کی. 15 اگست کو اعظم فراز نامی شخص نے رپورٹ کی تھی اپنے موٹر سائیکل کی چوری کی، جس پہ باقاعدہ تھانہ صدر کی پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کی. اس کے بعد ایک مشتبہ دانش طارق کو اس کو ٹریس کر کے، اس کو پراپر طریقے سے انٹروگیٹ کر کے، پھر انٹیلیجنس بیس آپریشن شروع کیا اور 16 نمبر آف موٹر سائیکل ریکور کیے، جو کہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اور ابھی باہر افسران کی تفتیشی ٹیم وہ میں نے کنسٹیچیوٹ کی ہے، تاکہ ایک تو ان موٹر سائیکلوں کے مالکان تک پہنچا جا سکے، ہر مالک کو اپنا موٹر سائیکل مل جائے، ان کے چیسز نمبر، ان کی تمام ڈیٹیلز وہ ہم اپنے پولیس کے پیج پہ بھی شیئر کریں گے، آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے، تاکہ جس کی یہ ملکیت ہے یہ اس کو مل جائے. تو اس لیے آپ لوگوں کو ہم نے تکلیف دی کہ تھانہ صدر کی حدود میں 2 موٹر سائیکل چور وہ سکسیسفلی اریسٹ کر کے ان سے 16 موٹر سائیکل برآمد کر لیے، اور مزید تفتیش بھی ہماری ان سے جاری ہے.